نے تین بیٹیاں عطا کی ہیں بیٹے کے لیے دعا فرمائیں. یہ تین بیٹیاں اللہ کی بہت بڑی نعمت ہیں اور اس پہ بہت بڑی بشارت ہے. بیٹے کے لیے بھی دعا کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. لیکن بیٹیوں کی وجہ سے آزردہ دل نہ ہو. میرا ذاتی تجربہ یہ ہے کہ جس قدر بیٹیاں اپنی والدین کی طرفدار اور غمخوار اور خدمت گزار ہوتی ہیں، بیٹے نہیں ہوتے. یہ ہم ظلم کرتے ہیں کہ بیٹوں کو تعلیم دیتے ہیں، بیٹیوں کو نہیں دیتے. آپ بیٹیوں کو بھی ویسے ہی تعلیم دیں، ان کے حقوق بھی آپ پورے کریں، ان کو دین بھی سکھائیں، دنیا بھی سکھائیں، ان کے اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں، وہ انشاءاللہ آپ کی خدمت گزار ثابت ہو.